बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो इमरान खान को गिरफ्तार करने, इमरान खान को नाअहल करवाने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात ख़त्म करने की बड़कें मारी जा रही हैं, लेकिन वहीं दूसरी जानिब बैक डोर पर अकल ठिकाने आ चुकी है। माफ़ी तलाफ़ी के लिए मिन्नत तरले शुरू कर दिए गए हैं और इस वक्त सूरत हाल ये है कि बनी गाला में कुछ ताकतवर शख्सियात की आमद हुई और वहाँ पर कुछ माफ़ियाँ मांगी गईं, कुछ गारंटियाँ दी गईं और एक जानिब तो बगल में छुरी है, वहीं दूसरी जानिब मुंह पे राम राम का आलाप शुरू कर दिया गया है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। जबकि दूसरी जानिब आले शरीफ भी अब पाकिस्तान से फरार होना शुरू हो चुकी है और मैंने ये खबर बहुत पहले दी थी कि जरदारी ख़ानदान और शरीफ ख़ानदान के तैयारे स्टैंड बाई पे हैं, वो एक एक करके निकलेंगे। आसिफ अली जरदारी निकल गए थे और अब हमजा शहबाज की मुल्क से मफरूर होने की खबरें, गिरफ्तारी का खौफ है या इमरान खान की अब पंजाब में जारहाना पॉलिसी का खौफ। जबकि नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से इमरान खान ने एक बहुत बड़ी गेम डाल दी है, उसके हवाले से डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। सबसे पहले नाज़रीन कराम आपके सामने है, जिस तरह रात को हमने खबर भी रखी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईंट का जवाब पत्थर से देने का फैसला किया है। पीटीआई का दफ्तर सील हुआ, इमरान खान को गिरफ्तार किया गया, लीडरशिप को पकड़ा गया, तो पंजाब हुकूमत इस वक्त पीटीआई के पास है। शरीफ खानदान के गिर्द घेरा तंग किया जाएगा, इनके सारे करप्शन के केसेस खोले जाएंगे और इसके साथ ही साथ सानेहाय मॉडल टाउन को भी एक मरतबा फिर खोल दिया गया है। उसके बाद बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन पंजाब सूबे के अंदर, और पंजाब के अलावा आपको अगर लगता है कि आप मुल्क चला सकते हैं, 12 करोड़ आबादी है, तो ये आपकी खाम ख्याली है। इस सब के अंदर हमजा शहबाज शरीफ साहब जो हैं ये लंदन रवाना हुए हैं और इत्तलात इन्होंने ये दी हैं कि ये निजी दौरे पर साबिक वजीर आला, जो कि 3 मरतबा वजीर आला बने, 3 मरतबा इस ओहदे से 3 महीने में हटे, एक मुनफरिद रिकॉर्ड है, तो वहाँ पर ये नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। निजी दौरा है, ख़ानदान के लोगों से भी मुलाकातें करनी है और दीगर केसेस मामलात के अंदर ये डिस्कशन करेंगे अपने ताया जान से। लेकिन इत्तलात यही है कि वही काम जिस तरह से जरदारी साहब गए, कहा गया कि 2 दिन में आ जाएंगे, फिर उन्हें वबा ने आ घेरा, फिर उनकी मजबूरी बन गई वहाँ पर रहना, वो अभी तक वहाँ पर हैं। अब जाकर कोई टेस्ट मनफी आया है तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि स्टे प्रोलॉन्ग करना तो बड़ा आसान काम है। नवाज शरीफ साहब इतने अरसे से क्या करवाने गए थे, कितने दिनों के लिए गए थे और क्या हुआ। अब यहाँ पर एक जानिब तो पीडीएम ने इमरान खान की नाअहली के लिए रेफरेंस दायर कर दिया है और इस वक्त आर्टिकल 63 के तहत इलेक्शन कमीशन में यह रेफरेंस दायर हुआ है इमरान खान की नाअहली के लिए। इसमें कहा गया है कि इमरान खान ने तोशा खाना में मिलने वाले तहाइफ को जाहिर नहीं किया। इस्तदा की गई है कि इमरान खान को आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहल किया जाए और जाहिर बात है कि जो फॉरेन फंडिंग की जजमेंट है उस पर तो ये रेफरेंस दायर कर नहीं सकते थे, उस पर इन्हें काम करके उस मामले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भेजना है। तो अब ये जाहिर बात है कि आपके सामने है कि इलेक्शन कमीशन कैसा है, उसके पीटीआई से ताल्लुकात कैसे हैं। तो इस पूरे मामले के अंदर अब इत्तलात यही आ रही हैं, यही बताया जा रहा है इस सारे सिनेरियो में कि ये इलेक्शन कमीशन को एक मरतबा फिर इस्तेमाल कर सकते हैं अपने किसी नफेरियस प्लान की एग्जीक्यूशन के लिए। लेकिन वहीं दूसरी जानिब इमरान खान भी अपने पत्ते बड़े तरीके से खेल रहे हैं। एक जानिब तो आपको पता है कि इमरान खान ने सिर्फ इलेक्शन कमीशन के सामने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी, तो ये कैसे हो सकता है कि इस इलेक्शन कमीशन को बचाने, उन्हें सेफ साइड देने और उन पर प्रेशर ना बिल्ड हो, इस चीज़ को ये इंपोर्टेड हुकूमत इंश्योर ना करे। इन्होंने किला बना दिया इस्लामाबाद को, रेड जोन को सील कर दिया और फिर ये स्टेटमेंट्स दी कि यहाँ पर कोई भी आया हम ऐसी की तैसी फेर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, क्योंकि इस वक्त इंपोर्टेड हुकूमत को एक एग्जिट चाहिए, इन्हें तसादुम चाहिए और इमरान खान के हक में इस वक्त किसी किस्म का
تصادم نہیں ہے، اور اس سارے معاملے میں پولیس کو ریڈ زون میں داخلے پر مظاہرین سے سختی سے نمٹنے کا حکم جاری کیا گیا، اور پولیس کو یہ بتا دیا گیا کہ یہاں پر کوئی بھی آئے تو پھر آنی ہاتھ سے نمٹے، یعنی کہ ہر حد تک جائیں، جو ہوتا ہے کرے اور مکمل تیاری کرے۔ اور مارگلا روڈ کے علاوہ ریڈ زون کو ہر طرف سے سیل کیا گیا۔ اسلام آباد پولیس، ایف سی اور رینجرز کے 2000 جوانوں کو تعینات کیا گیا، اور کسی کو ریڈ زون میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی، یہ پولیس کہہ رہی ہے۔ اب اس سارے معاملے میں یہ تو چاہتے ہیں کہ یہ سب ہوا۔ پی ٹی آئی نے اپنے ممبران قومی اسمبلی اور سینیٹرز کو تو بھیج دیا الیکشن کمیشن کے سامنے، اس کے علاوہ پی ٹی آئی کو نادرا چوک پر احتجاج کی اجازت بھی نہیں دے رہے۔ تو عمران خان صاحب نے بڑے طریقے سے پلے کرتے ہوئے، سیف پلے کرتے ہوئے کہا ہے کہ احتجاج کے لیے سارے آج F9 پارک اسلام آباد جمع ہوں۔ انہیں ویسے ہی ہال پڑھنے ہیں، انہوں نے جب عوام کا سمندر دیکھنا ہے، کہیں پر بھی دیکھیں گے، اور الیکشن کمیشن کے خلاف پوری عوام آج اپنی عدالت لگائے گی، رات گئے آج از خود نوٹس لے گی، آج کارروائی کرے گی، اور آج پوری پاکستانی قوم اس کیس کا فیصلہ سنائے گی، الیکشن کمیشن پر عدم اعتماد کا اظہار کرے گی۔ پنجاب اور کے پی کی اسمبلیاں پہلے کر چکی ہیں، آج عوامی سمندر الیکشن کمیشن کو جگائے گا، اور یہ چیز الیکشن کمشنر بھی سمجھ چکے ہیں، اس حوالے سے بھی ڈیٹیلز ہیں۔ لیکن وہیں دوسری جانب عمران خان صاحب نے الیکشن کمشنر اور نواز شریف، یہ دو وہ لوگ ہیں جنہیں اپنے نشانے پر رکھ لیا ہے۔ اب اس سارے معاملے میں ایک جانب تو پی ٹی آئی نے چیف الیکشن کمشنر کو عہدے سے ہٹانے کے لیے ریفرنس دائر کر دیا ہوا ہے، اور اس سب میں جوڈیشل کمیشن میں ریفرنس دائر کیا ہے، اس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جان بوجھ کر بد انتظامی کر رہے ہیں اور آئینی ذمہ داریاں احسن طریقے سے سر انجام نہیں دے رہے۔ چیف الیکشن کمشنر کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے۔ رواں پی ڈی ایم وفد نے چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کی، جس میں چیف الیکشن کمشنر پر ممنوعہ فنڈنگ کیس کا فیصلہ جلد سنانے پر دباؤ ڈالا گیا، اور انہوں نے ایسا ہی کیا، یعنی وہ دباؤ میں آئے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ دوسرا بڑا اقدام، فواد چودھری نے نواز شریف کی وطن واپسی کے لیے عدالت سے رجوع کرنے کا اشارہ دے دیا ہے۔ اور عمران خان صاحب نے کل ایک انٹرویو دیا، عمران ریاض نے پوچھا کہ آپ اس دفعہ نواز شریف کو فیسلٹیز دیں گے؟ آپ کی پنجاب کی حکومت ہے۔ عمران خان نے کہا بالکل دیں گے، ساری فیسلٹیاں دیں گے، جیل میں جو ایک قیدی کی فیسلٹی ہوتی ہے وہ ساری فیسلٹیز نواز شریف کو دیں گے۔ وہ اس قوم کا چور ہے، لٹیرا ہے اور مجرم ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت فواد چودھری صاحب نے کچھ اور بھی بڑی اہم باتیں کی ہیں، لیکن جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جو نواز شریف ہے ان کی وطن واپسی کے لیے اب پریشر بنایا جائے گا، ناٹ آن نواز شریف بٹ ایون آن شہباز شریف، کیونکہ اگر یہ بیان حلفی ایک سرٹیفکیٹ کو بیان حلفی کہہ کے بیانیہ غلط سا بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں، تو وہیں دوسری جانب شہباز شریف نے تو اصل میں بیان حلفی دیا ہوا ہے، شہباز شریف صاحب نے جو کیا ہوا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ تو اس وقت یہ پورے طریقے سے نواز شریف کو جکڑنے کا بھی پلان بنا لیا ہے، اور کسی بھی صورت کسی کو نکلنے، اور آپ دیکھ لیں نواز شریف ابھی بھی واپس کیوں نہیں آ رہا، اپنی حکومت ہے، اس سے پہلے تو پنجاب میں بھی تھی، یہ صرف عمران خان کا خوف ہے، عوام کا خوف ہے جو عمران خان کے اس وقت بالکل ساتھ ہے، اور اس کا ساتھ چھوڑنے کے لیے یہ عوام تیار نہیں ہو رہی۔ اب یہاں پر کچھ اطلاعات بھی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں، اور معافی تلافی کے لیے پیغام رسانی شروع ہو چکی ہے۔ بنی گالہ میں عمران خان سے ملنے کے لیے ایک طاقتور شخصیت کو بھیجا گیا، اور خیر عمران خان صاحب نے یہ بات کہی کل انٹرویو میں کہ چیف الیکشن کمشنر کے معاملے پر ڈیڈ لاک تھا، ہمیں جب ان کا نام ریکمینڈ کیا گیا تو ہم نے یہ کہا کہ یہ تو نون لیگ کے گھر کا آدمی ہے سکندر سلطان راجہ، تو مقتدر حلقوں نے، اسٹیبلشمنٹ نے، نیوٹرلز نے کہا ہم اس کی گارنٹی لیتے ہیں، یہ کچھ نہیں کرے گا، یعنی انڈائریکٹلی یہ ایکیوزیشن ان پر بھی ہے کہ ہو سکتا ہے پھر وہی کروا رہے ہیں۔ اس سب میں ایک اہم ترین شخصیت عمران خان صاحب سے ملی ہے، اور سکندر سلطان راجہ کے لیے معافی مانگی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ آپ الیکشنز کو قبول کر لیں سکندر سلطان راجہ کے انڈر، اور ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں، یہ ہماری گارنٹی ہے، اور بھی لوگوں سے گارنٹیاں لے کر دیتے ہیں کہ صاف اور شفاف الیکشن ہوں گے، اور اس معاملے میں کچھ بھی ایسا ویسا نہیں ہوگا۔ فیس سیونگ چاہیے سکندر سلطان راجہ کو، لیکن اہم سوال ہے کیا عمران خان صاحب جنہیں آلریڈی گارنٹیز دی گئی تھیں اور اب جو چیف الیکشن کمشنر کر چکے ہیں، کیا آئندہ آنے والی گارنٹیز پر وہ یقین کریں گے؟ اس کا جواب خیر سمجھ یہی آتا ہے کہ
ایسا نہیں ہو سکتا اور عمران خان صاحب اس معاملے پر نہیں آئیں گے اور معافیاں تلافیاں قبول کرنے کے موڈ میں اس وقت سابق وزیر اعظم عمران خان نہیں لگ رہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.